آپ کو معلوم ہے کہ عام دعا جو مجلس کی ہے وہ تو بہت مختصر ہے، اس کا تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ دعا مانگی گئی ہے، احساس نہیں ہوگا. لیکن جو دعا میں مانگ رہا ہوں ساتھ ترجمہ بھی کروں گا، تو آپ اس کو اپنے دل کی طرف دیکھتے ہوئے اور اللہ کو دیکھتے ہوئے آپ اس پر جب کہیں آمین تو وہ صرف زبان نہ کہہ رہی ہو، آپ کا دل کہہ رہا ہو. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. کل حمد، کل شکر، کل ثنا، کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت بخشی، اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. یہ اسی کا فضل ہے، اسی کا کرم ہے. منت منے کی خدمت سلطان ہمی کنی، منت ثنا سزو کی بخدمت میں داشتت. کبھی بادشاہ پر احسان نہ دھرنا کہ تم اس بادشاہ کی خدمت کر رہے ہو، بادشاہ کا احسان مانگو کہ اس نے تمہیں اپنی خدمت کے لیے قبول کیا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ جب ہدایت تو نے بخشی ہے تو اس پر استقامت عطا فرما، اب ہمارے دلوں کو کبھی نہ ہونے دے. اے اللہ کسی درجے میں ہماری پسپائی نہ ہو، اے اللہ استقامت عطا فرما، تن من دل لگانے کی توفیق عطا فرما. اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانوا وحیث کانوا. اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے دین کی خدمت کر رہا ہو، خواہ وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. وجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. واغسل من خلق دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانوا وحیث کانوا ولا تجعلنا معه. اے اللہ ہر اس کو ذلیل اور خوار رسوا کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روگردانی کر رہا، اور اے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھ، ایسے لوگوں کی نچھے دار باتوں میں نہ آ جائیں، ایسے لوگوں کی فریب میں نہ آ جائیں، ان کے مکر کا شکار نہ ہو جائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ربنا ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضانا، مرضى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اے اللہ ہماری دعا کو شفیع قبول عطا فرما، تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ہماری خطاؤں سے درگزر، ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے. اللہ کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، اللہ ہماری تقصیرات کو معاف فرما، اللہ اپنی جناب میں اس طرح حاضر کر کہ تو ہم سے راضی ہو. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ.